سبحان اللہ ایسے اقدار پر حاصل کیا کرو سبحان اللہ غوث العالم سبحان اللہ محبوب یزدانی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ بزرگوں سے سچی عقیدہ رکھا کرو سب اسٹیج بزرگوں کے سبحان اللہ سب اسٹیج بزرگوں کے ہیں اور ایک طرف جہاں بزرگوں کا ذکر ہو وہیں پر میرے اعلیٰ حضرت کا ذکر ہو ابھی میں اورنگ آباد میں تقریر کر رہا تھا پرچی آئی کہ یہاں اعلیٰ حضرت کا نام زیادہ لیا جاتا ہے حضور اور آپ کچھ فرما دیجئے یہاں بزرگوں کا نام کم لیا جاتا ہے ہم نے کہا جو ایسا بولتا ہے اس نے اعلیٰ حضرت کو سمجھا ہی نہیں اس نے اعلیٰ حضرت کو سمجھا ہی نہیں جو اعلیٰ حضرت کو سمجھے گا وہ ایسا بولے گا تم نے اعلیٰ حضرت کو کیا سمجھا تم نے اعلیٰ کو کیا پہچانا ارے اعلیٰ حضرت کو سمجھنا ہے تو وہ جدید الفسانی سے سمجھو اعلیٰ حضرت کو سمجھنا ہے تو آل رسول مہندی سے سمجھو اعلیٰ حضرت کو سمجھنا ہے تو دیوا کے تاتار وارثی عالم پناہ سے سمجھو سبحان اللہ سبحان اللہ اعلیٰ حضرت وہ ہیں سبحان اللہ کہ چاہے چشتی محفل ہو چاہے نقشبندی محفل ہو چاہے قادری محفل ہو چاہے سہروردی محفل ہو ان چاروں سلاسل کی جتنی شاخیں ہیں وہ بزرگوں کے نسبت اتنے سلاسل ہیں ان سلسلوں کی محفل ہو اگر اس سلاسل میں اعلیٰ حضرت کا ذکر نہیں ہے تو آپ کا قلب فیض قبول کرے گا ہی نہیں قلب فیض قبول کرے گا نہیں کیوں جب ان محفلوں میں آپ اعلیٰ حضرت کا نام لے لیں گے تو آپ کا خود قلب خود بخود فیض قبول کرنے لگے گا کہ ہم نے غوث اعظم کی محفل میں غریب نواز کی محفل میں مخدوم پاک کی محفل میں صابر پاک کی محفل میں وارث پاک کی محفل میں اعلیٰ حضرت کا نام لیا تو مجھے خود بخود غوث اعظم کا فیض ملنے لگا وارث پاک کا فیض ملنے لگا صابر پاک کا فیض ملنے لگا کیوں آج پوری دنیا میں بریلوی کیوں کہا جاتا ہے کوئی بریلوی نہیں کہتا ہے کوئی کچہری نہیں کہتا ہے کوئی پرگامی نہیں کہتا ہے کوئی مسلمی نہیں کہتا ہے کوئی کلبری نہیں کہتا ہے کوئی کالبری نہیں کہتا ہے آخر پرلوی کیوں کہتا ہے تو یاد رکھو ہم نے جب پرلوی کہا اعلیٰ حضرت کا نام لے لیا تو اعلیٰ حضرت کے نام سے سامنے والے نے آسانی سے بات سمجھ لیا اگر یہ پرلوی کی اعلیٰ حضرت والا ہے مسلک کے اعلیٰ حضرت والا ہے تو یہی غوث اعظم والا ہوگا یہی غریب نواز والا ہوگا یہی بندہ نواز کے سوئی نواز والا ہوگا یہی قطب عالم والا ہوگا عشق عالم والا ہوگا یہی عالم والا ہوگا الدین گجراتی والا ہوگا احمد کبیر رفائی والا ہوگا ابو عمر سرداری والا ہوگا تہذیب بستانی والا ہوگا جنید بغدادی والا ہوگا سیدی سختی والا ہوگا تہذیب بستانی والا ہوگا سوزن بن عباس والا ہوگا حبیب اعظمی والا ہوگا حسن بصری والا ہوگا پنت نواز کے سوئی تماس والا ہوگا صوفی الدین ناگری والا ہوگا سید سرکار میرا تاتا والا ہوگا شہر عالم والا ہوگا قطب عالم والا ہوگا مکر عالم والا ہوگا الدین گجراتی والا ہوگا محکم ماہنی والا ہوگا حاجی علی والا ہوگا حاجی مرون والا ہوگا دلتا راف والا ہوگا خلتا راف والا ہوگا کبھاری درویش والا ہوگا مخدوم محمی والا ہوگا مخدوم بن والا صفی اہل بندری والا ہوگا مخدوم پہار صفتی یحیٰ منیری والا ہوگا مخدوم سر جہنی سندانی والا ہوگا مخدوم جہنی جہنگر والا ہوگا مخدوم بہار والا ہوگا مخدوم شیخ سارن والا ہوگا مخدوم شادی لخبری والا ہوگا مخدوم شارہ قدر والا ہوگا سرکار آلیسون مہنی والا ہوگا شبر قطندہ مہنی والا ہوگا آلیسون کرپنی والا ہوگا تاتار بلگلاب والا ہوگا تاتار مسئلی والا ہوگا حافظ ملت والا ہوگا مجاہد ملت والا ہوگا خود شریعہ والا ہوگا خود اللہ صادق والا ہوگا ملک الاولا کا ہوگا جنس الاولا کا ہوگا اصل الاولا کا ہوگا بیس الاولا کا ہوگا جنس الاولا کا ہوگا بیس الاولا کا ہوگا اعلیٰ حضرت کا ہوگا مجھے بھی اسلام کا ہوگا مفتی اعظم ہند کا ہوگا خود بدین بختار کاکی والا ہوگا محمد الہی والا ہوگا نظام الدین والا ہوگا کوئی شاہ سکندر کالی پری والا ہوگا شمس الدین تر کالی پری والا ہوگا سرکار بندر آباد مسلم دراز والا ہوگا نظر الدین الفسانی والا ہوگا شیخ شاہد الدین سہروردی والا ہوگا سید الشربان بن سید سراج مسعود غازی والا ہوگا سرکار وارث پاک والا ہوگا تنہ بھری جنگ شکر والا ہوگا اور اتنی سامی کیا کرنی والا ہوگا وارث پاک ہوگا اللہ یا رسول اللہ سبحان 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 اللہ حق ہے حق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حق ہے حق ہے حضور مفتی اعظم ہند سبحان اللہ خانِ تاج الشریعہ زندہ باد سرکار حضور بہار الہند زندہ باد رسول زندہ باد رسول
سبحان اللہ تم نے آ رہا حضرت کو سمجھائی کیا ہے تو سامنے والے نے آسانی سے سمجھ لیا اگر یہ بدھ والے دین والا ہے اور یہ کاملین والا ہے اس طرح سے دین والا ہے کماتا دین والا ہے اے میں مستر دین والا ہے اور یہ بتے بھار والا ہے چودائے بد والا ہے چودائے ہنین والا ہے چودائے خندق والا ہے چودائے تبوک والا ہے چودائے خود والا ہے چودائے ہنین والا ہے چودائے کرڑا والا ہے صدیق اکبر والا ہے خانوت حسن والا ہے عثمان غنی والا ہے مولا علی والا ہے امام حسن والا ہے امام حسین والا ہے عیسیٰ قاسم والا ہے علی رضا والا ہے علی اکبر کا ہے علی اصغر کا ہے عیسیٰ قاسم کا ہے علی رضا کا ہے اور انبیاء کرام کا ہے تو سامنے والے نے آسانی کے ساتھ سمجھ لیا اگر بریلی والا ہے تو خانقاہ کمانے والا ہے اور یہ بیت کمانے والا ہے تو اس محبت کی مہر جس بات نے ہمارے دلوں میں چسپا کیا ہے وہ کوئی اور نہیں ہے وہی اہل سنت کا داستان ہم سے پہلے سنت کا مرد امام احمد رضا خان صدر بریلی والا ہے حضور بہار الحیر علامہ سید عبد القدیر صاحب اللہ قادری غزلی محافظین مسلک اعلی حضرت خلیفہ بہار الانصار زندہ باد زندہ باد حق پہلے سمجھو بزرگوں کو واہ واہ بے شک ابھی تو اعلیٰ حضرت سرکار پکار اٹھے کہ اگر کسی ولی کو پہچاننا ہو کسی کو آزمانا ہو تو اس کی کرامت یہ نہیں کہ وہ پہاڑوں پہ چلے کیا کہنے وہ دریا میں تیرے وہ آسمانوں پہ اڑے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس بارگاہ میں تم جاؤ اور تمہارا مردہ کل زندہ ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ تمہارا کل فیض کو قبول کرنے لگے جو کل سویا ہوا تھا کھویا ہوا تھا وہ اللہ کی یادوں سے اس کے محبوبوں کی یادوں سے ذاکر و شاکر ہو جائے جو نور محمدی نور آل محمدی سے روشن و منور ہو جائے سمجھو وہی ولی کامل ہے بزرگان دین ہے اللہ کا محبوب ولی سبحان اللہ بے شک